नक़ूश जालिबी। हाल ही में एक खूबसूरत किताब मेरे नज़र से गुजरी है जिसका नाम है नक़ूश जालिबी। ये सिर्फ एक किताब नहीं है बल्कि एक फिक्र है, विजन है और एक दरख्शां रवायत का आईना भी है। इसे देखकर मुझे बड़ी हैरत हुई और मुसरत भी, क्योंकि मेरी देरीना सोच ये थी कि अब हम तो मुर्दा परस्त कौम भी नहीं रहे, अब हम सिर्फ खुद परस्त होकर रह गए हैं। किसी के जाने के बाद हम उसे फरामोश कर देते हैं। मेरा ये भी मानना था कि हमारे दानिश्वर अपने इल्मी सरमाए को ज़ाती जागीर समझते हैं, जो उनकी वफ़ात के साथ ही गायब हो जाता है। लेकिन डॉक्टर जमील जालवी इस सोच की रोशन तरदीद बनकर सामने आए। वो इस शऊर से बहरावर थे कि उनके पास जो इल्मी खजाना है वो कौम की अमानत है और इसे महफूज रखना, आवाम तक पहुँचाना और आइंदा नस्लों के लिए काबिल रसाई बनाना बहुत ज़रूरी है। इसी एहसास के तहत अपनी शदीद अलालत के बावजूद 14 अगस्त सन 2016 को उन्होंने जामिया कराची में, जहां वो खुद एक काबिल फ़ख्र शेखुल जामिया के फ़राइज़ अंजाम दे चुके थे, डॉक्टर जमील जालिबी फाउंडेशन की बुनियाद रखी। इसका अमली नतीजा 2019 में सामने आया, जब डॉक्टर जमील जालिबी रिसर्च लाइब्रेरी की इमारत मुकम्मल हुई और उनका तमाम ज़ाती इल्मी ज़ख़ीरा उस लाइब्रेरी में मुंतकिल किया गया। सहूलियात से आरास्ता इस लाइब्रेरी को जनवरी सन 2023 में आम लोगों के लिए खोल दिया गया, ताकि मुहक्किकीन और तलबा भी यहाँ बैठकर इससे इस्तेफादा कर सकें। इस रिसर्च लाइब्रेरी में मजमूई कुतुब और मखतूतात की तादाद तकरीबन 25-30 हज़ार के लगभग है, जिनके खास मौज़ूआत हैं उर्दू ज़बान व अदब, लिसानियात, पाकिस्तानी सकाफ़त। इस रिसर्च लाइब्रेरी में नायाब कुतुब के साथ साथ ज़ाती नोट्स, खतूत, तहकीकी मकाले, कदीम मखतूतात और रसाइल भी मौजूद हैं। ये सब कुछ मुमकिन हुआ डॉक्टर खावर जमील साहब की अनथक कोशिशों से, जो न सिर्फ ये कि डॉक्टर जालिबी के बेटे हैं बल्कि उनके इल्मी वर्से के सच्चे अमीन भी। उन्होंने वालिद के नाम को जिंदा रखने और उनके काम को फरोग देने के लिए शब रोज एक कर दिया। उनके जरिए न सिर्फ ये लाइब्रेरी मुकम्मल हुई बल्कि पंजाब यूनिवर्सिटी में डॉक्टर जमील जालिबी चेयर कायम हुई। कराची की एक शाहरा का नाम डॉक्टर जमील जालवी फाउंडेशन रखा गया। पेशावर यूनिवर्सिटी में जालवी गोल्ड मेडल और अवार्ड का इजरा हुआ और साथ ही साथ इस रिसर्च लाइब्रेरी में कुतुब की इशाअत का बाकायदा आगाज हो गया। इसे कहते हैं सुकूत, वो बेटा जो बाप के विरसे में इजाफा करे। डॉक्टर खावर जमील ने अपनी जाती तशहीर के बजाय वालिद के नाम और उनके काम को अवलियत दी। इसके बरक्स हम ऐसे भी वाक़यात देखते हैं जहाँ बड़े बड़े उलमाए कराम या मुहक्किकीन के इंतकाल के बाद उनकी औलाद ने उनके इल्मी विरसे की हिफाजत या फ़रोग़ की कोई सबील न की। इसकी एक नुमाया मिसाल मौलाना अब्दुल कुद्दूस हाशमी मरहूम की है। कहने को तो वो इदारा तहक़ीक़ात इस्लामी इस्लामाबाद के लाइब्रेरियन थे, मगर उनका मुताला इतना वसी था कि हज़ारों किताबों के हवाले ज़बानी याद होने के बायस वो असातिज़ा और मुहक्किकीन की रहनुमाई करते थे, जिन्होंने बेशुमार किताबें तहरीर की, मगर लोग उन्हें फरामोश कर चुके हैं। हालांकि उनकी औलाद अपने वक्त की सबसे बड़ी एडवर्टाइजिंग एंड मार्केटिंग कंपनी से वाबस्ता रही, मगर इतनी तौफीक न हुई कि मरहूम मौलाना अब्दुल कुद्दूस हाशमी की याद में कोई तकरीब करती, कोई एजाज़ जारी करती या उनकी कोई किताब ही रीप्रिंट कर देती। इसीलिए लोग इतने बड़े आलिम का नाम भूल चुके हैं। नक़ूश जालिबी दरअसल डॉक्टर जमील जालिबी फाउंडेशन रिसर्च लाइब्रेरी के शोबे मतबूआत की 26वीं किताब है, जो उनकी छठी बरसी के मौके पर 18 अप्रैल 2025 को शाये हुई। इस किताब की कीमत 900 रुपये है और सफ़हात की तादाद 154 है। ये किताब तहकीकी और तनकीदी मज़ामीन का ऐसा गुलदस्ता है जिसमें 25 मुमताज़ अहले कलम ने जमील जालिबी साहब की ज़िंदगी, शख्सियत और इल्मी खिदमात के मुतनव्वो पहलुओं को उजागर किया है। इनमें शामिल नामवर असहाब इल्म व अदब के नाम ये हैं: डॉक्टर मोइनुद्दीन अकील, डॉक्टर खावर जमील, प्रोफेसर सहर अंसारी, डॉक्टर नसीम फातिमा, डॉक्टर रईस अहमद समदानी, शब्बीर इब्न आदिल, सैयद मुसर्रत हुसैन रिजवी, ज़ेबा गुलजार, डॉक्टर औज कमाल, गुलनाज महमूद, डॉक्टर साजिद खाकवानी, प्रोफेसर इफ्तिखार रसूल शेख, डॉक्टर आबिद शिरवानी, इरफान मुर्तज़ा, डॉक्टर अरशद रिजवी, प्रोफेसर अब्दुल मतीन, सैयद हफीज़ मखफ़ी, बशीर सद्दुज़ई, गुलनाज महमूद, अनवार शेख, आरिफ सोमरो, मजीद रहमानी, मीर हुसैन अली इमाम और जुनैद अहमद खान।
یہ مضامین جمیل جالبی صاحب کی زندگی کے مختلف مراحل، خدمات، خیالات، ترجمے، تنقید، لسانیات اور اردو ادب سے وابستگی کو بے مثال انداز میں پیش کرتے ہیں۔ ڈاکٹر جمیل جالبی کا نام محمد جمیل خان تھا۔ جالبی کو انہوں نے اپنے بزرگ سید جالب دہلوی کی عقیدت کے باعث اپنے نام کا حصہ بنایا تھا۔ نقوش جالبی میں شامل اپنے مضمون میں ڈاکٹر رئیس احمد صمدانی صاحب بتاتے ہیں کہ علی گڑھ سے پاکستان ہجرت کے بعد کراچی شہر کو اپنا مسکن بنایا۔ ڈاکٹر جالبی نے ایک استاد کی حیثیت سے پاکستان میں اپنی عملی زندگی کا آغاز کیا۔ انہوں نے 1950 سے 1953 تک ایک اسکول بہادر یار جنگ ہائی اسکول کے صدر مدرس کی حیثیت سے خدمات انجام دی، ساتھ ہی تعلیم کے حصول کا سلسلہ بھی جاری رکھا۔ 1949 میں سندھ یونیورسٹی کراچی سے انگریزی ادبیات میں ایم اے کے علاوہ قانون کی ڈگری حاصل کی۔ بعد ازاں ایم اے اردو کی سند سندھ یونیورسٹی سے حاصل کی۔ یہ وہ زمانہ تھا جب سندھ یونیورسٹی کراچی میں ہوا کرتی تھی۔ جامعہ سندھ سے 1971 میں ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان صاحب کی نگرانی میں پی ایچ ڈی کی سند حاصل کی۔ ان کی تحقیقی مقالے کا موضوع تھا قدیم اردو ادب کا تحقیقی مطالعہ۔ اس کے بعد ڈی لیٹ کی سند جامعہ سندھ سے 1973 میں حاصل کی۔ سی ایس ایس کا امتحان پاس کیا، پاکستان کی سول سروس اکیڈمی میں شامل ہوئے اور انکم ٹیکس کمیشن کی حیثیت سے ریٹائر ہوئے۔ فارغ ہونے کے بعد ان کی علمی اور ادبی صلاحیتوں کے پیش نظر انہیں جامعہ کراچی کے وائس چانسلر مقرر کیا گیا۔ وہ 1983 سے 1987 تک شیخ الجامعہ رہے۔ انہوں نے اس عہدے کو بہت اچھی طریقے سے نبھایا۔ ڈاکٹر صاحب کو لکھنے کا شوق تو بچپن سے ہی تھا۔ انہوں نے 12 سال کی عمر میں سکندر اور ڈاکو تحریر کیا، جسے اسکول پر اسٹیج ڈرامے کے طور پر پیش کیا گیا۔ مشہور محقق ڈاکٹر معین الدین عقیل صاحب نقوش جالبی میں شامل اپنے موضوع میں لکھتے ہیں کہ 1957 سے ان کا تصنیف و تعلیف کا شغل شروع ہو کر 1997 تک بلا تعطل جاری رہا۔ انہوں نے متعدد یادگار اور مستثانیف علم و ادب کو عنایت کی اور خود کو بڑی حد تک متفقہ طور پر ممتاز ناقد اور بلند پایا منفرد مورخ کے طور پر تسلیم کروایا۔ ان کی سب سے منفرد اور مثالی تصنیف تاریخ ادب اردو، جو ان کی ایسی ہی تصنیف ہے جو اپنی اشاعت کے بعد سے اب تک یکساں مقبول و معتبر تصنیف سمجھی جاتی ہے۔ ہر دور میں اسے یکساں مقام و منزلت کا حامل سمجھا گیا ہے اور ایک فرد کی یہ ہر طرح سے علمی اور ادبی، تاریخی اور نصابی کے ساتھ ساتھ تدریسی ضرورت کو بھی پورا کرتی ہے۔ لیکن یہی تصنیف نہیں بلکہ متعدد تصانیف بھی ان کی ایسی ہیں جن کو کم یا زیادہ کسی وجہ سے اہمیت کا حامل کہا جا سکتا ہے۔ حوالہ جاتی ہے کتب حوالہ میں لغت نویسی سے بھی ان کو خاص دلچسپی رہی ہے، جس کے نتیجے میں قدیم اردو کی لغت، فرہنگ اصطلاحات جامعہ عثمانیہ، قومی انگریزی اردو لغت 2 جلدیں اور تراجم میں جانورستان، ایلیٹ کے مضامین، عرصوں سے ایلیٹ تک، یہ ایسی تصانیف ہیں جن کے تراجم اگر ڈاکٹر جمیل جالبی صاحب ان کی طرف توجہ نہ کرتے تو شاید یہ تراجم کبھی نہ ہوتے۔ ڈاکٹر جمیل جالبی کو 1964 میں داؤد ادبی ایوارڈ سے جو اعزازات ملنے کا سلسلہ شروع ہوا تو بقول ڈاکٹر نسیم فاطمہ انہیں 100 سے زیادہ اعزازات ملے، جسے پاکستان کے قومی اعزازات، ستارہ امتیاز، ہلال امتیاز اور انتقال کے بعد سن 2020 میں ملنے والا نشان امتیاز بھی شامل ہے۔ اگر آپ ڈاکٹر جمیل جالبی کی علمی زندگی کو مزید تفصیل سے سمجھنا چاہتے ہیں تو نقوش جالبی کو ضرور پڑھیں۔ اگر آپ تحقیق یا اردو ادب سے دلچسپی رکھتے ہیں تو ڈاکٹر جمیل جالبی فاؤنڈیشن ریسرچ لائبریری جامعہ کراچی کا دورہ کیجیے یا اس کی ویب سائٹ کا پیج دیکھیے۔ یہاں موجود ماہر عملہ آپ کی رہنمائی کے لیے ہر وقت تیار رہے گا۔ یہ صرف ایک لائبریری نہیں ہے بلکہ یادداشت کی ایک زندہ عمارت ہے جہاں علم، محبت، تہذیب اور زبان زندہ رہتی ہے۔ نقوش جالبی پر اپنے تبصرے کے اختتام میں اس سے کروں گا جس سے آغاز ہوتا ہے اس کتاب کا۔ خراج تحسین ڈاکٹر جمیل جالبی کو، جسے تحریر کیا ہے گلناز محمود صاحبہ نے۔ آئیے وہ منظوم خراج تحسین سنتے ہیں۔ ڈاکٹر جمیل جالبی، جنت مکانی کی نظر۔ وہ اپنی ذات میں تنہا تھا، ادارہ تھا۔ جمیل جالبی ایک آدمی ستارہ تھا۔ کہا تھا میر نے انسان کا ہونا سہل نہیں، جمیل خاک کے پردے سے آشکارا تھا۔ فقط ادب ہی قرینہ تھا اس آدمی کا، مربی علم کا، تحقیق کا کنارہ تھا۔ ادب کی جانچ کا اور ترجمے کا خوگر وہ، ادب کی گرہوں کا شاہد تھا، گوشوارہ تھا۔ ادب کے واسطے کرنا تھا بے مثال اسے کام،
زمیں پہ اس کو خدا نے جبھی اتارا تھا، خود اپنے وقت کے طلباء کی تربیت کی تھی، وہ بحر علم تھا اور علمیت کا دھارا تھا، وہ اپنے کام کی نسبت سے کیوں نہ زندہ رہے کہ علم و فن کا ہمیشہ سے وہ سہارا تھا۔ یا چاہتا ہوں اللہ حافظ۔